اکثر اوقات لوگ جو ہیں وہ اس بات کا مذاق بھی اڑاتے ہیں کہ تم نے کیا 4 سال کی ڈگری کمپلیٹ کرنے کے بعد صابن بیچنا شروع کر دیا. میں ایک آن لائن اسٹارٹ اپ کے اوپر کام کر رہی ہوں جس کے اندر میں آرگینک پروڈکٹس کو میں نے انٹروڈیوس کرایا ہے. اس کے اندر ڈفرینٹ سوپس, شیمپو بارز, ہیئر آئل اور ڈے اینڈ نائٹ کریمز جو ہیں وہ انکلوڈ ہیں. اپنی گریجویشن کے بعد کچھ عرصہ 9 to 5 جاب بھی کی, لیکن میں اس سے اتنی سیٹسفائڈ نہیں تھی. جب میں نے اپنا سارا فوکس اپنے بزنس کو دیا تو مجھے اس کا اینڈ ریزلٹ جو ملا ہے وہ اپنی جاب سے, مطلب کمپیریٹیولی اپنی جاب سے زیادہ بہتر تھا. اس طرح سے کہ میں نے کم ٹائم میں اس سے زیادہ مجھے اس سے منافع ہوا ہے. وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ کو ایک اچھا رسپانس ملتا ہے. آپ فوراً جو ہے اس سے ڈس ہارٹ مت ہوں, آپ اس کے ساتھ کنسسٹنٹ رہتے ہوئے جو ہے اس پہ کام کرتے رہیں تو آپ کو ریزلٹس ضرور ملیں گے. ہمارے معاشرے میں عورتوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تو میرے خیال میں آن لائن پلیٹ فارمز کے تھرو عورتوں کو یہ ایک اپورچونیٹی مل سکتی ہے کہ وہ اپنے شوق, اپنے پروڈکٹس, اپنے برانڈز کو پروموٹ کر سکیں.